अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। तो दोस्तों आज बहुत ही प्यारा कलाम लिए आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इंशाल्लाह आज आपको कलाम आला हजरत सुनाएंगे, तो मिलकर आप मेरे साथ पढ़िएगा। इंशाल्लाह बहुत ही प्यारा कलाम है। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह وسلم عليك يا حبيب الله پل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو پل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو کاٹا میں جگر سگر میں روزگار کا کاٹا میرے جگر سگر میں روزگار کا یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو جگر کو خبر نہ ہو جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو فریاد امتی جو کرے حال زار میں فریاد امتی جو کرے حال زار میں ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو ان کے سوا رضا کوئی آنی نہیں جگہ ان کے سوا رضا کوئی آنی نہیں جگہ گزرا کرے پیسے پہ پیدر کو خبر نہ ہو گزرا کرے پیسے پہ پیدر کو خبر نہ ہو جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو پل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو